इन हुक्मरानों का रवैया बिल्कुल ऐसे खारिजी कौमों का लगता है जिस तरह उन्होंने पाकिस्तान को कब्जा कर लिया हो। एक काबिज हुकूमत भी इस तरह ना करती। सियासी अदालतें होती इसीलिए हैं कि माशरे के उन लोगों को चुप किया जाए जो बोलने की ताकत रखते हैं, जो लिखने की ताकत रखते हैं, जो लोगों को समझाने की ताकत रखते हैं। इमाम हज़ारी हमारी इस लश्कर की सिपाही हैं, बहादुर हमारी साथी हैं। 8 फरवरी को हम लोगों ने ऐलान किया है, आज से हम सब वीडियोज़ जारी करेंगे। तमाम पाकिस्तान में जो सियासी पार्टियां हमारा हिस्सा हैं उन वर्करों से हम कहेंगे कि आपका घर जिस जिस शहर में है उसकी दुकानों पे करो 3-3 की टोलियों में, 5-5 की टोलियों में, बच्चे, बूढ़े, जवान, औरतें, कि भाई ना हम आपसे पैसा मांगते हैं, ना आपसे कोई चंदा मांगते हैं, ना आपको कहते हैं किसी को पत्थर मारो, लेकिन इस जबर की हुकूमत के ख़िलाफ़ हमारे साथ एक दिन को कोऑपरेशन करो। दुकान बंद रखो, टैक्सी बंद रखो, उड़ाना बंद रखो। लगाने वाली चीज़ नहीं कि हम उड्रा करेंगे, नो, ये तो इब्तिदा है। मुमकिन है मुमकिन है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान तमाम कारकुनों से, अपनी पार्टियों से कहे कि जेल बरो तहरीक के लिए तैयार हो जाओ, हमें लिस्टें दो, कौन जेल जाना चाहता है जमहूरियत के लिए, कौन जेल जाता है पाकिस्तान को आमिरियत से बचाने के लिए। हमने इब्तिदा कर दी है, आप पे भी इस हुकूमत का नज़ला गिरा है, तो भाई आप भी हमारे साथ शामिल होंगे इंशाअल्लाह। हम जुल्म मिटाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो। अच्छा, बताइएगा 8 फरवरी को आपकी क्या हिकमत अमली होगी, क्योंकि पहिया जाम हड़ताल है, आप क्या खुद भी हिकमत अमलियाँ क्या होती हैं? हम देखे, हम अपना एहतजाज वो कर, हम किसी को गाली नहीं देंगे, हम किसी को पत्थर नहीं मारेंगे, हम किसी का शीशा नहीं तोड़ेंगे, लेकिन ये किसी का भी हक नहीं है कि हमें बेसिक ह्यूमन राइट से वो करें। हमने अपना हक इस्तेमाल करना है और आखिर हद तक इस्तेमाल करना है। बिल्कुल हम जेलें भी भरेंगे, हम और भी आगे बढ़ेंगे, लेकिन आपको अपनी हिकमत अमली नहीं बता सकते। आप ये तो बड़े खतरनाक लोग हैं। जिस तरीके से ड्यू प्रोसेस वायलेट हुआ, जिस तरीके से उनको अरेस्ट करके लाया गया, जिस तरीके से उनका राह के दिफा ख़त्म किया गया, जिस तरीके से उनको ज़ूम पे लिया गया और ट्रायल कंक्लूड हुआ, और जिस तरीके से सज़ा दी गई और जितनी सज़ा दी गई, हम हमेशा से पीका कानून के मुखालिफ थे और मुखालिफ रहेंगे। आवाज़ को नहीं दबाया जा सकता, आवाज़ दबाने से कौमें नहीं दब सकती। ये बहुत ज़्यादा हो गया, ये आवाज़ अब पूरी दुनिया में जाएगी। हम इस जजमेंट की मजम्मत करते हैं। उनकी फैमिली वालदा के साथ हमारी मुलाकात हुई है, उन्होंने इस बात पे भी इजहार किया है कि आज तक अभी मौके तक उनका कोई राबिता नहीं है, वो उनके साथ मुलाकात के ख्वाहिशमंद है। जिस तरीके से खान साहब और खान साहब की फैमिली के साथ मुलाकात नहीं हो रही, बुशरा बीबी की फैमिली की मुलाकात नहीं हो रही, जो कि हमारी डेट है कल मुलाकात की, इसी तरह इन्होंने भी कहा है कि आज तक हमें नहीं पता कि कब हमारी मुलाकात होगी। हम ये समझते हैं कि ऐसे फैसलों से जो बचा कचा मुआशरा रहा है, जिस माशरे में इंसाफ नहीं रहता, वहाँ लाकानूनियत आ जाती है, वहाँ लोग विजिलेंटी जस्टिस पे जाते हैं, वहाँ लोग कानून को अपने हाथों में लेते हैं। रूल ऑफ लॉ माशरे में रहता है या रूल ऑफ डॉन रहता है माशरे में। हमारी दरख्वास्त और कोशिश यही है कि इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ हो, रूल ऑफ डॉन ना हो, कि कुछ लोग फैसले करें और वो फैसले लोगों पे मुसल्लत करे। हम उम्मीद करते हैं कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान इस केस पे और इससे मुताल्लिका बाकी केसेस पे जिसमें ज़बानबंदी की जाती हैं, जिसमें लोगों के हकूक़ तलब किए जाते हैं, इस पे ज़रूर कोई कार्रवाई करेंगे। हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला इंसाफ होते हुए नज़र भी आएगा और इंसाफ होगा भी। हम मुतालबा करते हैं कि जल्द से जल्द इनके केसेस भी फैक्स किए जाएँ, इनकी कन्विक्शनें ख़त्म की जाए, इनकी सज़ाएँ सस्पेंड की जाए, ख़ास कर उसकी एज, और वो चूँकि मैरिड है इस वक्त जिसकी हालत है, आप सब लोगों को उसका पता है। हम चाहते हैं कि ये वो ना हो, जल्द से जल्द इंसाफ हो। हम उम्मीद करते हैं इंशाअल्लाह चीफ जस्टिस ज़रूर इसके बारे में कुछ अहकामात जारी करेंगे इंशाअल्लाह ताला। ईमान और हादी एडवोकेट्स की हिरासत, उनको सज़ा देने के अमल
کو ان کے آئینی حقوق، تمام پاکستانیوں کے آئینی حقوق خصوصاً فیئر ٹرائل، فریڈم آف ایکسپریشن، اظہار آزادی رائے پر ایک کاری ضرب قرار دیتی ہے. بغیر لفظوں کے ہیر پھیر میں پڑے آج پاکستان پر آمریت مسلط کر دی گئی ہے. اگر کسی کے ذہن میں یہ خیال ہے کہ پاکستان میں اس وقت جمہوریت ہے یا ایون ہائیبرڈ نظام ہے تو وہ اپنی درستگی کر لے. آج پاکستان میں آمریت مسلط کر دی گئی ہے اور اس طرح کے فیصلے جو عدالتیں دے رہی ہیں یہ ملک کو نارتھ کوریا یا مصر بنانے کی ایک مذموم کوشش ہے. لیکن جو اس ملک کو نارتھ کوریا یا مصر بنانا چاہتے ہیں ان کے لیے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ بر صغیر اور پاکستان کی خصوصاً تاریخ مزاحمت کے حوالے سے، جمہوری حقوق کے جد و جہد کے حوالے سے ایک تابناک تاریخ ہے. اس ملک میں ڈکٹیٹرز بھی گزارا نہیں کر سکے، ان کو بھی جانا پڑا. اور آج جو نظام پاکستان کی عوام کے منشا کے خلاف 8 فروری کے چوری شدہ الیکشنز کے بعد جو مسلط کیا گیا تھا اس کی حقیقت آپ کے سامنے. وہ حقیقت صرف یہی ہے کہ اس ملک میں کوئی تنقیدی آواز باقی نہ رہے. اس ملک میں کوئی بھی اگر تنقید کرے گا، اپنے حق کے لیے آواز اٹھائے گا تو اس کو خاموش کرا دیا جائے. ہمارے لیے یہ صورتحال ناقابل قبول ہے. ہم تحریک تحفظ آئین پاکستان، اس میں موجود تمام سیاسی جماعتیں، ہم سب اس بات کا اعادہ کرتے ہیں کہ 8 فروری کو جس دن اس ملک کے لوگوں سے ان کے حقوق چھینے گئے، حکمران چننے کا اختیار چھینا گیا، اس روز ہم اپنا بھرپور احتجاج بھی ریکارڈ کرائیں گے. اور یہ جو معاملات ہیں کہ جن میں ہیومن رائٹس ورکرز، امپارشل لوگ، انڈیپینڈنٹ لوگ کہ جن کا کسی سیاسی جماعت سے تعلق بھی نہیں، وکلاء کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں، لوگوں کے ہیومن رائٹس کے لیے، مسنگ پرسنز کے لیے، بے سہارا لوگوں کے لیے آواز بنتے ہیں، اگر آج وہ بھی اس ملک میں محفوظ نہیں ہے تو پھر اس ملک میں جو تاریکیوں کے سائے بچھا دیے گئے ہیں، انشاءاللہ تعالی ہم اپنی پرامن جد و جہد کے ذریعے ان تاریکیوں کے سائوں کو ختم کریں گے. ہمارے اختیار میں جو کچھ ہے اس پاکستان کی عوام کے لیے کرنا ہم وہ کریں گے. اور ہماری خواہش ہے کہ اس عدلیہ کے اندر، اس نظام کے اندر ایسے باغیرت لوگ جاگے جو ضمیر رکھتے ہیں اور ان فیصلوں کی اور ان اقدامات کی نفی کریں، کیونکہ ان کا نقصان کسی ایک فرد کو نہیں، اس کا نقصان پورے ملک اور قوم کو ہے. بہت بہت شکریہ. جی پلیز. کافی ہوا بھائی. جی کوئی کوشچن؟ جی کافی. حکومت بار بار مطالبہ کر رہی ہے آپ سے کہ 8 فروری کی کال واپس لی جائے. آپ نے آج اجلاس کیا اور اس پہ زور دیا کہ ہم 8 فروری کو یوم سیاہ منائیں گے. حکومت کے اس مطالبے پر کوئی لچک دکھانے کا ارادہ ہے یا کوئی مطالبہ ہے؟ مذاکرات کے حوالے سے کوئی بات چیت؟ دیکھیں، جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ جی وہ کال لے لیں، ہم تو پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ جو خان صاحب کی طرف سے ہے، خان صاحب کی کال صرف خان صاحب ہی واپس لے سکتے ہیں. ادروائز یہ بات بالکل غلط ہے. نہ تو حکومت کی طرف سے ایسا کوئی آیا ہے، نہیں ہمارے ہاں کبھی اس پہ تجویز ہی ہوئی ہے. 8 فروری کو 8 فروری عوام کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا، عوام نے ووٹ دیا تھا. وہ کہ ایک جگہ پہ نہیں، پورے پاکستان میں وہ کسی بھی جگہ کو آپ اٹھا لیں، ہمارے ووٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے. اور 8 فروری کو پرامن طور پہ کسی ہماری سب لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ یہ آپ کے ووٹ کا رائٹ ہے. اس ووٹ کے خلاف آپ سارے دکانیں بند رکھے، آپ ویل جیم کر لیں اور اپنے احتجاج کا ریکارڈ کر لیں. اس میں دیر از نو سیکنڈ تھاٹ اباؤٹ اٹ. بیرسٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ مولانا فضل الرحمان نے بھی 8 فروری کو یوم سیاہ کا اعلان کیا، کیا ان کے ساتھ کوئی بات چیت چل رہی ہے؟ ان کے ساتھ مل کے کوئی 8 فروری کو نہیں، 8 فروری کو ان کے ساتھ ہمارا کوئی ایسی بات نہیں ہوئی ہے کہ وہ 8 فروری کو کرے. لیکن بہت اچھی بات ہے اگر وہ کر رہے ہیں. وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ 8 فروری پہ جو اس کا ہے عوام کا مینڈیٹ ہے وہ چوری ہوا ہے. ہم تو یہی کہہ رہے ہیں جہاں بھی مینڈیٹ چوری ہوا وہاں احتجاج کر لیں. بیرسٹر صاحب تھوڑی کلیئرٹی کر دیجیے گا، کیونکہ آپ کی پارٹی کے سابق چیئرمین یا بانی عمران خان کہتے رہے ہیں کہ یحییٰ خان کے بعد اس وقت عاصم لا ہے. ابھی آپ نے کہا کہ اس ملک میں رول آف لا چاہیے، یہ رول آف ڈان نہیں. تو یہ ڈان کس کی طرف آپ نے اشارہ کیا بطور چیئرمین پارٹی کے؟ دیکھیں، میں نے کسی کی طرف اشارہ نہیں کیا. لیٹ می بی ویری کلیئر اباؤٹ مائی ورڈس اینڈ آئی ڈو ناٹ وانٹ اینی ون ٹو پٹ ورڈز ان مائی ماؤتھ اینڈ آئی ڈو ناٹ میک اینی ریفرنس ٹو اینی ون وین آئی یوز دیز ورڈس. اٹ از ویری کلیئر.
میں یہ کہتا ہوں ملک میں معاشرے میں یا رول آف لا ہوتا ہے یا دنیا کہتے ہیں کہ رول آف ڈان ہے. ہم ایک معاشرے میں رہ رہے ہیں اور پاکستان میں بائی اینڈ لارج ہم کوشش یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں انصاف ملے. انصاف کے لیے دروازے کٹکھٹاتے ہیں اور عدالتوں میں جاتے ہیں. رول آف لا ہونے چاہیے پیریڈ. چکسائی صاحب، ایمان مزاری ایڈوکیٹ پہ ایک الزام یہ بھی ہے کہ وہ لاپتہ افراد کے لیے اور بلوچستان کے عوام کے حقوق کے لیے آواز اٹھاتی رہی ہیں. تو آپ کے خیال میں ایمان مزاری کو یوں جیل میں ڈال دینے سے، آپ خود بھی بلوچستان کے عوام کے حقوق کی بات کرتے ہیں، تو اس تحریک پہ کوئی اثر پڑے گا اور آپ اس حوالے سے ذاتی طور پہ کیا کر سکتے ہیں؟ بڑی مہربانی. یعنی ہماری اس حکومت